3 गलतियां ऐसी हैं जिनकी वजह से रमजान में तहज्जुद कबूल नहीं होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी इस्लामी बहनों, आज मैं आप लोगों को ऐसी भयानक गलतियों के बारे में बताने जा रही हूँ जिनकी वजह से तहज्जुद कभी भी कबूल नहीं होती, यहाँ तक कि रमजान में भी नहीं। सोचो, अगर आप हर रात अल्लाह के हुजूर झुकती रहें, आंखों से आंसू बहाती रहें, आंसू बहाते हुए सजदे भी करती रहें, दुआओं में लरसती रहें और तुम्हें लगे कि तुम्हारी दुआएं आसमानों को छू रही हैं, मगर हकीकत में वो कबूल होने की बजाय रद्द हो रही हों, कितना भयानक लम्हा होगा। जरा तसव्वुर करें, अगर कयामत के दिन आपको पता चले कि जिन रातों को आप इबादत में गुजारती रहीं, जिन लम्हों को आपने अल्लाह के करीब होने में सरफ किया, वो सब अकारत में चला गया। क्या तुम ये सुनने के लिए तैयार हो कि तुम्हारी तहज्जुद, तुम्हारी गिरियाज़ारी, तुम्हारी रातों की मेहनत सब कुछ जाया हो चुका है? क्या तुम्हें अंदाजा भी है कि सिर्फ 3 गलतियां, हाँ सिर्फ 3 गलतियां तुम्हारी सारी इबादत, तुम्हारी पूरी रियाजत और तुम्हारी नेकियों को खत्म कर सकती हैं। वो 3 गलतियां ऐसी हैं, अगर तुमने उन्हें कर लिया तो ना सिर्फ तुम्हारी आंखों के आंसू कबूल होंगे, बल्कि आपकी कोई भी नेकी कबूल नहीं होगी। आपकी जुबान से निकली हुई दुआएं, ना तुम्हारे सजदे और ना ही तो तुम्हारी तौबा, कुछ भी कबूल नहीं होगा। ये वो गलतियां हैं जो तहज्जुद पढ़ने वालों की सारी रातों की मेहनत को खाक में मिला देती हैं। ये वो गलतियां हैं जो तुम्हें रमजान में भी रहमतों से महरूम कर देती हैं। ये वो गलतियां हैं जो कबूलियत के दरवाजे बंद कर देती हैं। और सबसे खतरनाक बात यह है कि अक्सर लोग ये गलतियां कर रहे हैं और उन्हें एहसास भी नहीं होता। क्या आप तैयार हो ये जानने के लिए कि वो 3 गलतियां कौन सी हैं? क्योंकि अगर आपने उन्हें ना जाना तो आपकी तमाम इबादत जाया हो सकती हैं, तुम्हारी दुआ ठुकरा दी जा सकती है और तुम अल्लाह के गजब का निशाना बन सकती हो। प्यारी बहनों, सबसे पहले मैं आप लोगों को तहज्जुद की फजीलत के बारे में बताती हूँ, ताकि आपको अंदाजा हो कि ये नमाज कितनी अजीम और मुबारक है। तहज्जुद वो इबादत है जो अल्लाह के सबसे करीबी बंदे की पहचान होती है। वो नमाज जिसे रब की खास रहमतों और बरकतों का जरिया बनाया गया है। ये वो नमाज है जो इंसान की तकदीर बदल सकती है। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वा मिनल लैली फतहज्जदू बिही नाफिलातन लका असा अन यबअसा रब्बुका मकामन महमूदा, जिसका तर्जमा ये है, और रात के कुछ हिस्से में तहज्जुद पढ़ा करो, ये तुम्हारे लिए नफल है, करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हें मुकामे महमूद यानी बुलंद मर्तबे तक पहुंचा दे। ये वो नमाज है जिसका हुक्म अल्लाह ने अपने नबी को भी दिया, जिसके जरिए बंदा अल्लाह की मोहब्बत में सबसे ज्यादा करीब हो जाता है, जिसमें दुआएं सबसे ज्यादा मकबूल होती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर रात की नमाज लाजम है, क्योंकि ये तुमसे पहले नेक लोगों की आदत रही है और ये तुम्हारे रब के करीब कर देने वाली, बुराइयों को मिटाने वाली और गुनाहों का कफारा बनने वाली है। एक और हदीस मुबारका में आता है कि अल्लाह ताला हर रात के आखिरी पहर आसमाने दुनिया पर नजूल फरमाता है और पुकारता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे ताकि मैं उसे कबूल करूं? कौन है जो मुझसे मांगे और मैं उसे अता करूं? कौन है जो मुझसे मगफरत तलब करे ताकि मैं उसे बख्श दूं? ये लम्हे वो लम्हात होते हैं जब अल्लाह खुद बंदे को पुकारता है। अल्लाह की रहमत जोश के साथ उसे आवाजें लगाती है, उसे अपने दर पर बुलाती है, रहमतों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। सोचो, अगर कोई तहज्जुद के वक़्त अल्लाह की पुकार का जवाब ना दे तो इससे बड़ा बदनसीब कौन हो सकता है। और अगर कोई इस वक़्त अल्लाह के दरबार में हाजिर होकर भी
اپنی دعا کو رد کروا لے تو اس سے بڑی محرومی کیا ہو سکتی ہے۔ یہ تہجد ہے جو انسان کو آسمانوں کی بلندیوں تک پہنچا دیتی ہے۔ یہ تہجد ہے جو تقدیریں بدل دیتی ہے۔ یہ تہجد ہے جو عرش کو ہلا دیتی ہے۔ لیکن اگر یہی تہجد قبول نہ ہو تو، اگر یہی تہجد رد ہو جائے تو، اور اگر یہی تہجد عذاب کا سبب بن جائے تو سوچو کیا لمحہ ہوگا۔ پیاری بہنوں، اگر تہجد قبول نہ ہو تو اس سے بڑی بدقسمتی کوئی نہیں ہو سکتی، اور یہ صرف 3 خوفناک غلطیوں کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ وہ غلطیاں کون سی ہیں؟ جاننے کے لیے اگلے بیان کو توجہ سے سنیں۔ یہ 3 غلطیاں اتنی خطرناک ہیں کہ انسان کی دنیا اور آخرت دونوں کو برباد کر دیتی ہیں۔ یہ غلطیاں انسان کی تقدیر پر ایسے قفل لگا دیتی ہیں کہ نہ دعا قبول ہوتی ہے، نہ سجدہ قبول ہوتا ہے۔ سجدے پر تو اثر ہی نہیں، سجدے کا انسان پر اثر ہی نہیں ہوتا، نہ محنت کا پھل ملتا ہے۔ یہ وہ غلطیاں ہیں جو انسان کو دنیا میں ذلیل کر دیتی ہیں، اسے لوگوں کی نظروں میں رسوا کر دیتی ہیں۔ کس کو؟ جو یہ غلطیاں کرتا ہے اس کی عزت خاک میں مل جاتی ہے، اور گھر میں ہمیشہ بے برکتی اور نحوست چھائی رہتی ہے۔ یہ وہ غلطیاں ہیں جو انسان کے رزق کو تنگ کر دیتی ہیں، دعاؤں کے دروازے بند کر دیتی ہیں، مشکلات کو مقدر بنا دیتی ہیں۔ سوچو، اگر کسی نے راتوں کی عبادت کی ہو اور وہ قبول نہ ہو، اگر اس کے آنسو ضائع ہو جائیں، اگر اس کی دعائیں آسمان تک پہنچنے سے پہلے ہی رد کر دی جائیں تو اس کی زندگی کا کیا حال ہوگا۔ یہ غلطیاں انسان کو اندھیروں میں دھکیل دیتی ہیں، انسان سے خوشیاں چھین لیتی ہیں، رحمتوں کے دروازے بند کر دیتی ہیں، یہاں تک کہ انسان کو ایسا امتحان اور مصیبت میں ڈال دیتی ہیں کہ باہر نکلنے کا کوئی راستہ ہی نہیں رہتا۔ یہ وہ غلطیاں ہیں جو رمضان کی برکتوں کو بھی رد کر دیتی ہیں، اور بندہ خود کو خوش نصیب سمجھتے ہوئے بھی بدبختی کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ 3 غلطیاں کون سی ہیں؟ اگر تمہیں اپنی دعا، اپنی عبادت اور اپنی تقدیر عزیز ہے تو ان غلطیوں کو جاننا اور ان سے بچنا تمہارے لیے سب سے ضروری ہے۔ اب پہلی خطرناک غلطی، تکبر اور خود کو نیک سمجھنا۔ پیاری بہنوں، اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ تہجد پڑھ کر اللہ کا مقرب بن گیا ہے، وہ دوسروں سے بہتر ہو گیا ہے، وہ جنت کا حقدار بن گیا ہے، تو یہی سوچ اس کی عبادت کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ یہ وہ زہر ہے جو نیکیوں کے سمندر کو خشک کر دیتا ہے۔ یہ وہ گناہ ہے جس نے شیطان کو ہمیشہ کے لیے مردود بنا دیا۔ سوچو، شیطان نے بھی ہزاروں سال عبادت کی، وہ بھی اللہ کے حضور سجدے میں رہا، مگر ایک تکبر نے اسے جہنم کا ایندھن بنا دیا، اور قیامت تک کے لیے لوگوں کے لیے اسے نشان عبرت بنا دیا۔ کیا تمہیں یقین ہے کہ کہیں تمہارا حال بھی شیطان جیسا تو نہیں؟ کیا تم تہجد پڑھ کر خود کو دوسروں سے بہتر تو نہیں سمجھتی؟ کیا تم نے کبھی کسی کو گنہگار کہہ کر حقیر تو نہیں جانا؟ کیا تمہیں اپنی نیکی پر فخر محسوس ہوتا ہے؟ اگر ایسا ہے تو خبردار، کیونکہ تمہاری تہجد قبول ہی نہیں ہو رہی، بلکہ وہ تمہارے خلاف گواہی دے رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، بے شک اللہ کسی مغرور اور فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا۔ یہ تکبر ہی تھا جس نے فرعون کو ہلاک کر دیا، یہ غرور ہی تھا جس نے نمرود کو مٹی میں ملا دیا، اور آج بھی جو شخص اپنی نیکیوں پر اکڑتا ہے وہ ہلاکت کے راستے پر چل پڑتا ہے۔ ایک حدیث میں میرے میٹھے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا۔ رائی کا دانہ چھوٹا سا دانہ ہوتا ہے۔ سوچو، اگر تہجد پڑھنے کے باوجود تمہارے دل میں تکبر ہے تو جنت میں داخلہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ کیسا خوفناک لمحہ ہوگا جب قیامت کے دن انسان یہ سمجھے کہ وہ جنت کا حقدار ہے، مگر اس کا تکبر اسے جہنم کی آگ میں جھونک دے۔
تکبر عبادت کو تباہ کر دیتا ہے۔ اگر یہ سوچ کر سجدے میں کیا جائے تو یہی تمہاری نیکیاں دوسروں سے زیادہ ہیں۔ اگر تم یہ سوچ کر سجدے میں جاتی ہو کہ تمہاری نیکیاں دوسروں سے زیادہ ہیں، اگر تم دوسروں کو گنہگار سمجھ کر خود کو بدتر جانتی ہو، تو یاد رکھو یہی غرور تمہاری تہجد کو مردود بنا رہا ہے۔ یہ پہلی غلطی ہے جو انسان کی ساری محنت کو برباد کر دیتی ہے۔ یہ وہ غلطی ہے جو رمضان کی برکتوں کو ختم کر دیتی ہے۔ یہ وہ غلطی ہے جو اللہ کی رحمت کے دروازے بند کر دیتی ہے۔ کیا تم اپنی تہجد کو برباد ہونے دینا چاہتی ہو؟ کیا تم چاہتی ہو کہ تمہارے سجدے، تمہاری راتوں کی عبادت، تمہارے آنسو بیکار چلے جائیں؟ اگر نہیں تو آج ہی اپنے دل کو تکبر سے پاک کر لو، ورنہ تمہاری نیکیاں تمہارے لیے بوجھ بن جائیں گی۔ پیاری بہنوں، یہاں پر میں آپ لوگوں کو ایک حیران کر دینے والی مثال دے کر سمجھاتی ہوں جو آپ کی آنکھیں کھول دے گی۔ کہتے ہیں کہ ایک عبادت گزار شخص تھا، عابد تھا، جو سالوں سے تہجد پڑھ رہا تھا۔ لوگ اسے ولی اللہ سمجھتے تھے، اس کے پاس بیٹھنے کو سعادت جانتے تھے۔ وہ دن میں روزے رکھتا، راتوں کو جاگ جا کر عبادت کرتا، لوگوں کو نصیحتیں کرتا اور سب اس کی دینداری کے معترف تھے، مگر اسے اپنی عبادت پر ناز تھا۔ وہ خود کو سب سے بہتر سمجھتا تھا، وہ دوسروں کو گنہگار اور کم تر جانتا تھا۔ ایک دن ایک گنہگار شخص اس کے پاس آیا، آنکھوں میں شرمندگی کے آنسو لیے۔ اس کے کہنے لگا، وہ جو ولی اللہ تھا اس سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، میں بہت بڑا گنہگار ہوں، کیا اللہ میری مغفرت کرے گا؟ عابد نے حقارت سے اسے دیکھا اور ساتھ ہی تیوری چڑھائی اور سخت لہجے میں کہا، تجھے معافی کی امید ہے؟ تجھے لگتا ہے کہ اللہ تجھے قبول کر لے گا؟ میں نے ساری عمر عبادت میں گزار دی، پھر بھی اللہ سے ڈرتا ہوں، اور تم گناہوں میں لت پت ہو کر معافی مانگ رہے ہو۔ جا، اللہ تجھ جیسے گنہگاروں کو کبھی معاف نہیں کرے گا، کبھی قبول نہیں کرے گا۔ وہ گنہگار شخص وہاں سے چلا گیا، لیکن وہ عابد جو تھا، اس رات اس پر قیامت گزر پڑی۔ اس رات اس نے تہجد کے لیے کھڑی ہونے کی کوشش کی، مگر اس کے جسم میں طاقت نہ تھی۔ اس کے جسم میں سے طاقت ختم ہو گئی، وہ سجدے میں گرنے لگا، مگر اس کا بدن شل ہو چکا تھا۔ وہ دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھانا چاہتا تھا، مگر زبان بند ہو چکی تھی۔ اچانک آسمان سے ایک آواز آئی، اے مغرور شخص، تیرے تکبر نے تیری تمام عبادتوں کو مٹا دیا۔ تو نے میرے ایک گنہگار بندے کی مغفرت کے دروازے بند کرنے کی کوشش کی، تو نے میرے فیصلے میں مداخلت کی۔ جا، آج سے تیرا نام نیکوکاروں میں نہیں بلکہ مردودوں میں لکھ دیا گیا ہے۔ سوچو، وہ شخص جسے سب لوگ ولی سمجھتے تھے ایک لمحے میں تباہ ہو گیا۔ وہ جس کی تہجد سالوں سے جاری تھی، ایک غرور نے سب کچھ تباہ کر دیا۔ وہ جس کے سجدے زمین پر لگتے تھے، مگر اس کا دل آسمان کو چیلنج کر رہا تھا، اسے مردودوں میں شامل کر دیا گیا۔ یہی تکبر ہے جو انسان کو برباد کر دیتا ہے، یہی غرور ہے جو تہجد کو عذاب میں بدل دیتا ہے، اور یہی ریاکاری ہے جو عبادت کو بوجھ بنا دیتی ہے۔ پیاری بہنوں، اگر آپ نے بھی تکبر کی یہ چنگاری اپنے دل میں رکھی تو پھر جان لو، یہ ایک دن تمہاری تہجد، تمہاری ساری نیکیاں، تمہاری ساری محنت کو جلا کر راکھ کر دے گی۔ اب دوسری بڑی غلطی، دل میں کینہ، بغض اور حسد رکھنا۔ تہجد کی نماز پڑھ کر بھی دل میں لوگوں کے لیے بغض رکھنا، حسد رکھنا۔ پیاری بہنوں، اگر کوئی شخص راتوں کو تہجد پڑھتا ہے، سجدے میں جا کر روتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے، لیکن اس کے دل میں کسی دوسرے کے لیے کینہ، بغض یا حسد ہے، تو اس کی تہجد آسمان تک پہنچنے سے پہلے ہی رد کر دی جاتی ہے۔ یہ وہ گناہ ہے جو انسان کے نیک اعمال کو دیمک کی طرح کھا جاتا ہے، اس کی دعاؤں کے دروازے بند کر دیتا ہے، اس کے رزق میں بے برکتی ڈال دیتا ہے اور اس کے سکون کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے۔ سوچو، اگر تم راتوں کو اللہ کے حضور جھک رہی ہو، سجدے کر رہی ہو، لیکن تمہارے دل میں کسی کے لیے نفرت چھپی ہوئی ہے، تو کیا وہ عبادت قبول ہو سکتی ہے؟ اگر تم سجدے میں ہو لیکن تمہاری زبان پر دوسروں کی برائی ہے، تو کیا اللہ تمہاری دعا سنے گا؟
اگر تم ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ رہی ہو مگر تمہیں کسی کی خوشی برداشت نہیں ہوتی تو کیا تمہاری مانگی ہوئی خوشیاں تمہیں نصیب ہو سکتی ہیں؟ میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کے اعمال ہر پیر اور جمعرات کو اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں اور اللہ ہر اس بندے کی مغفرت فرما دیتا ہے جو شرک سے بچا ہو، مگر اس شخص کی بخشش نہیں کرتا جس کے دل میں کسی دوسرے بھائی کے لیے کینہ ہو۔ یہ وہ گناہ ہے جو تمہاری عبادت کو بیکار کر دیتا ہے، تمہاری راتوں کے سجدے ضائع کر دیتا ہے، تمہیں دعائیں کرنے کے باوجود خالی ہاتھ لوٹا دیتا ہے۔ یہ وہ بیماری ہے جو دل کو مردہ بنا دیتی ہے، اور ایسے شخص کی کوئی نیکی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتی جب تک وہ اپنے دل کو صاف نہ کر لے۔ قرآن کریم میں میرا اللہ ارشاد فرماتا ہے، تم ایسے لوگوں کو نہیں پاؤ گے جو اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہوں اور پھر بھی ان لوگوں سے محبت رکھتے ہوں جو اللہ اور اس کے رسول کے دشمن ہیں۔ سوچو، اگر تم دل میں کسی کے لیے حسد رکھتی ہیں، اگر آپ کے دل میں دوسروں کے لیے نفرت ہے، کینہ ہے، بغض ہے، تو تمہاری تہجد کا کیا فائدہ؟ تمہارے سجدے، تمہاری راتوں کی عبادت، تمہاری مانگی ہوئی دعائیں سب کچھ ہوا میں تحلیل ہو جائے گا۔ یہ وہ غلطی ہے جو رمضان کی رحمتوں کو تم سے دور کر سکتی ہے، یہ وہ بیماری ہے جو تمہارے رزق کو بند کر سکتی ہے، یہ وہ زہر ہے جو تمہاری نیکیوں کو کھا سکتا ہے۔ پیاری بہنوں، اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کی تہجد قبول ہو تو اپنے دل کو ہر بغض، حسد اور کینے سے پاک کر لو، ورنہ یہ زہر تمہاری عبادت کو ختم کر کے تمہیں بدبختی کی طرف دھکیل دے گا۔ پیاری بہنوں، میں آپ کو ایک گہری مثال دے کر سمجھاتی ہوں جو آپ کی آنکھیں کھول دے گی، آپ کو جھنجھوڑ کر رکھ دے گی۔ ذرا تصور کریں کہ ایک شخص ہے جو رات کے اندھیروں میں جا کر تہجد پڑھتا ہے، سجدے میں آنسو بہاتا ہے، اللہ کے حضور فریاد کرتا ہے، لیکن اس کے دل میں کسی دوسرے کے لیے بغض ہے، حسد ہے اور نفرت چھپی ہوئی ہے۔ وہ عبادت کے بعد اپنے کسی بھائی یا بہن کے خلاف دل میں برائی رکھتا ہے، اس کی خوشیوں پر جلتا ہے، ان کی کامیابی پر کڑتا ہے، ان کی ناکامی دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ ایسا شخص بالکل اس مسافر کی طرح ہے جو ایک کشتی میں بیٹھ کر دریا پار کرنا چاہتا ہو، مگر اس کے ہاتھ میں ایک ایسا تیز دھار چاقو ہے جس سے وہ کشتی میں خود ہی سراخ کرتا جا رہا ہے، خود سراخ کر رہا ہے اپنے ہاتھوں سے، اور وہ سمجھتا ہے کہ وہ منزل کی طرف بڑھ رہا ہے، وہ یقین رکھتا ہے کہ وہ پار پہنچ جائے گا، مگر جیسے ہی وہ دریا کے بیچ میں پہنچتا ہے وہ کشتی ڈوبنے لگتی ہے، پانی اندر آتا ہے اور وہ شخص بے بسی سے ڈوبنے لگتا ہے۔ یہی حال اس شخص کا ہے جو تہجد تو پڑھتا ہے مگر اس کے دل میں حسد، کینہ اور بغض چھپا ہوا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ اس کی دعائیں قبول ہو رہی ہیں، وہ سوچتا ہے کہ وہ اللہ کے قریب ہو رہا ہے، مگر حقیقت میں وہ اپنی نیکیوں میں خود سوراخ کر رہا ہوتا ہے اپنے ہاتھوں سے۔ وہ عبادت کے دریا میں ڈوب کر پار جانے کی بجائے خود اپنے ہی ہاتھوں سے برباد ہو جاتا ہے۔ یہی وہ غلطی ہے جو انسان کی پوری زندگی کو تباہ کر دیتی ہے، یہی وہ زہر ہے جو نیکیوں کو کھا جاتا ہے، یہی وہ گناہ ہے جو انسان کی عبادت کے باوجود اسے محروم کر دیتا ہے۔ پیاری بہنوں، اگر تم نہیں چاہتی کہ تمہاری عبادت بھی ایسی کشتی کی طرح ڈوب جائے تو اپنے دل کو ہر بغض، حسد اور کینے سے پاک کر لو، ورنہ تمہاری تہجد بھی قبول نہیں ہوگی اور تمہاری دعائیں بھی ضائع ہو جائیں گی۔ اب تیسری خطرناک غلطی، رزق اور معاملات میں حرام کی آمیزش۔ پیاری بہنوں، یہ وہ غلطی ہے جو انسان کی عبادت کو جڑ سے ختم کر دیتی ہے، یہ وہ گناہ ہے جو نہ صرف تہجد بلکہ ساری عبادات کو برباد کر دیتا ہے، یہ وہ زہر ہے جو انسان کی دعاؤں کو
आसमान तक पहुंचने से पहले ही गिरा देता है। सोचो, अगर एक शख्स रातों को जागकर तहज्जुद पढ़े, आंखों में आंसू लेकर अल्लाह से फरियाद करे, सजदों में गिरे, मगर उसके खाने में हराम शामिल हो, उसके रिज़्क में हराम की आमेज़श हो, उसके मामलात में झूठ हो, धोखा हो, सूद हो या नाजायज कमाई हो, तो क्या उसकी दुआ कबूल होगी? अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल करेगा? नहीं, हरगिज नहीं। ये नामुमकिन है, क्योंकि मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स जो लंबा सफर करता है, पूरा गंदा हाल, गर्द आलूद, हाथ आसमान की तरफ उठाकर कहता है, ए मेरे रब, ए मेरे रब, लेकिन उसका खाना हराम है, उसका पीना हराम, उसका लिबास हराम और उसकी परवरिश हराम माल से हुई, तो उसकी दुआ कैसे कबूल होगी? ये वो खतरनाक हकीकत है जो अक्सर लोग नजरअंदाज कर देते हैं। ये वो गलती है जो इंसान की सारी इबादत को मरदूद कर देती है। कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ए पैगंबरो, पाकीज़ा चीजें खाओ और नेक अमाल करो, बेशक मैं तुम्हारे अमाल को खूब जानता हूँ। सोचो, अगर अंबिया को भी पाकीज़ा रिज़्क का हुक्म दिया गया, तो हम कैसे ये समझ सकते हैं कि हमारे मामलात में हराम शामिल हो और हमारी तहज्जुद कबूल हो जाएगी? हम कैसे ये सोच सकते हैं कि अगर हमारा रिज़्क नापाक हो तो हमारे सजदे अल्लाह के हुजूर मकबूल हो जाएंगे? ये वो गलती है जो इंसान की सारी जिंदगी की मेहनत के बावजूद बदबख्ती में उसे मुब्तला कर देती है। ये वो गुनाह है जो घरों से बरकत को खत्म कर देता है। ये वो लानत है जो नस्लों को भी बर्बाद कर देती है। प्यारी बहनों, अगर आप चाहती हैं कि तुम्हारी तहज्जुद कबूल हो, अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारी दुआएं आसमान तक पहुँचें, अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारी इबादत तुम्हें दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब करे, तो अपने रिज़्क को पाक कर लो, अपने मामलात को साफ कर लो, झूठ, धोखा, सूद और हराम कमाई से बच जाओ, वरना तुम्हारी इबादत भी रद्द हो जाएगी और तुम्हारी दुआएं ठुकरा दी जाएंगी। प्यारी बहनों, यहाँ पर मैं आप लोगों को एक ऐसी हिकायत सुनाती हूँ। ये कहानी नुमा हिकायत ऐसी हकीकत बयान करती है जो शायद हम सबकी आंखें खोल दे। एक औरत रोती हुई एक बुजुर्ग के पास गई, आंखों में आंसू, चेहरे पर बेचैनी, दिल में इज़्तिराब और लबों पर कपकपाहट। वो बोली, हजरत, मैं सालों से तहज्जुद पढ़ रही हूँ, सजदों में गिरती हूँ, रब से फरियाद करती हूँ, मगर मेरी दुआएं कबूल नहीं होती। मेरे घर में बेबरकती है, मेरे बच्चे नाफरमान हो चुके हैं, सुकून है कि खत्म हो चुका है, हर वक्त बेचैनी और उलझन रहती है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? बुजुर्ग ने नरमी से पूछा, बेटी, तुम्हारे घर में रिज़्क कहाँ से आता है? तुम्हारे शोहर की कमाई कैसी है? औरत ने आह भरी आंसू पूंछे और बोली, हजरत, मेरा शोहर पहले बहुत मेहनती था, दिन रात काम करता, पैसा कमाता, पसीना बहाता, हमेशा हलाल कमाता था, किसी को धोखा नहीं देता था, हर सौदे में दयानतदारी रखता था। हमारा घर सुकून का गहवारा बना हुआ था, रिज़्क में बरकत थी, जिंदगी में खुशियां थी। लेकिन फिर एक रात सब कुछ बदल गया। मेरे शोहर के पास एक शख्स आया। उस वक्त रात का अंधेरा छाया हुआ था और मेरा शोहर उस रात के अंधेरे में अपने कामकाज में, मेहनत में मसरूफ था। वही शख्स मेरे शोहर को इस तरह हलकान होता हुआ देखकर हंसा और कहने लगा, ये क्या तुम हर वक्त मेहनत करते रहते हो? तुम्हें क्या जरूरत है इतनी ज्यादा मुशक्कत उठाने की? अगर तुम वाकई कामयाब होना चाहते हो, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा कारोबार तेजी से बढ़े, तो एक रास्ता है, लोगों को धोखा देना शुरू कर दो, नाप तोल में कमी करनी शुरू कर दो, चीजों में मिलावट करनी शुरू कर दो। देखना कैसे कारोबार चमकने लगेगा, कैसे पैसे की बारिश बरसेगी और तुम्हें ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। तो ये सुनकर उस शख्स की बातों ने मेरे शोहर के दिल में लालच डाल दिया। वो पहले तो झिझका, मगर फिर उस शख्स के कहने पर अमल करने लगा। पहले थोड़ा सा धोखा दिया, फिर हर सौदे में मिलावट करनी शुरू कर दी, फिर नाप तोल में कमी करनी शुरू कर दी और फिर जैसे जैसे बेईमानी बढ़ती गई, कारोबार भी बढ़ने लगा।
दौलत की रेल पेल हो गई, पैसा हमारे घर में आने लगा, शान और शौकत बढ़ने लगी, लेकिन तब से हमारे घर का सुकून खत्म हो गया, दुआएं कबूल होना बंद हो गई, तहज्जुद के सजदे बेकार हो गए, बच्चों की नाफरमानी बढ़ गई, हमारे घर में हर तरफ गुर्बती का, बेबरकती का साया छा गया। इतना माल आया मगर किसी चीज में बरकत नहीं रही। मैं हर रात तहज्जुद में रोती हूँ, अल्लाह से फरियाद करती हूँ, लेकिन मेरे दिल में एक अजीब वहशत, अजीब सा खौफ बैठा हुआ है। हजरत, क्या यही वजह है कि मेरी तहज्जुद कबूल नहीं हो रही? क्या हराम रिज़्क ने मेरी दुआओं को, दरवाजे को बंद कर दिया है, कबूलियत के दरवाजे से खत्म कर दिया है? बुजुर्ग ने गहरी सांस ली, उस औरत को गौर से देखा और कहा, बेटी, वो दिन याद करो जब तुम्हारे शोहर की कमाई हलाल थी, तुम्हारी रातों की इबादत कबूल होती थी, तुम्हारी दुआएं अर्श तक जाती थी, तुम्हारी आंखों के आंसू अल्लाह के हुजूर पेश किए जाते थे। लेकिन जब रिज़्क में पहले हलाल था तो कितनी बरकत थी, जब से हराम की आमेज़श आ गई, जब से तुम्हारे शोहर ने मिलावट, धोखा करना शुरू किया, तब से तुम्हारी इबादत और दुआएं रद्द हो गईं। और साथ ही बुजुर्ग ने कहा, बेटी, याद रखो, हराम रिज़्क से पलने वाला जिस्म जन्नत में नहीं जा सकता। जो शख्स हराम कमाई अपने घर में लाता है, वो अपने बच्चों के इखलाक को बेकार कर देता है, बगाड़ देता है, अपनी बीवी के सुकून को खत्म कर देता है। औरत फूट फूट कर रोने लगी और साथ ही दुआ करने लगी, या अल्लाह, मेरे घर में बरकत डाल दे। आज से मैं अपने शोहर को रोकूंगी कि वो अपने काम में हराम की मिलावट ना करे, दूसरों को धोखा न दे, झूठ ना बोले। प्यारी बहनों, याद रखें, हराम की कमाई सिर्फ दुनिया में बर्बाद नहीं करती, बल्कि आखिरत में भी इंसान को तबाह कर देती है। तो ये हैं वो 3 गलतियां जिनकी वजह से इंसान की इबादत, इंसान की तहज्जुद जैसी लाडली इबादत कबूल नहीं होती, कबूलियत के दरवाजे से वापस आ जाती है, कबूल नहीं होती। मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला हमें अच्छी नसीहतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हमारे दिलों को हसद और बुग़्ज़ से पाक कर दे और हमें नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।